अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, दरबार खिलाफत की कीमती अशिया जब बरकई खान के सामने ला कर रखी गईं तो वो फरते गम से रोता हुआ अपने तख्त से उतर कर उनके सामने दो जानू बैठ गया। उसने कसम खाई कि आज के बाद हलऊ खान उसका सबसे बड़ा दुश्मन है और उसकी हर फतह को नाकामी और शिकस्त में बदल दिया जाएगा। ये चंगेज़ खान के ख़ानदान में पहले फ़र्द की खुली बगावत का ऐलान था। कान आज़म मंगू खान की इताअत को ख़त्म करते हुए बरकई खान ने उर्दू ज़री में खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया। उसने कान आज़म मंगू खान की जानब से आने वाले वफ्द को खुले लफ्ज़ों में ये बावर करा दिया था कि उसकी जंग सिर्फ हलऊ खान से है। अगर कान आज़म ने उर्दू ज़री की जानब किसी किस्म की कार्रवाई का ख्याल किया तो वो उनके साथ रिश्तों और साबिक़ा एहतराम को बाला ताक रख देगा। हलऊ खान ने मरकज़ इस्लाम पर हमला करके बरकई खान के जज्बात को शदीद ठेस पहुँचाई थी। बगदाद की खौफनाक तबाही ने नई तारीख रकम कर दी थी। मंगोलों का गिरोह अब दो बड़े हिस्सों में बढ़कर रह गया। एक हिस्सा मुसलमान था जो कि बरकई खान के ज़ेर अलम जमा होता रहा, जबकि दूसरा गिरोह हलऊ खान के साथ हमदर्दी रखता था। उस गिरोह में मंगू खान के साथ साथ कुबलाई खान भी शामिल था जो कि बलाद चीन पर हुक्मरान था। बरकई खान ने हुर्मत खिलाफत की पामाली का बदला लेने के लिए अपनी फ़ौजियों को अस्करी तैयारियों का हुक्म दे दिया। वो इस मरतबा अपने हुक्म को किसी कीमत पर भी वापस नहीं लेना चाहता था। नाजरीन, वो आंखें मसलती हुई उठ बैठी उसने अपने चारों जानिब हैरत भरी निगाहों से देखा। खुद को अजनबी माहौल में पाकर ताज्जुब की गहरी परछाइयाँ उसके चेहरे पर उमड़ गईं। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वो वाकई आलम बेदारी में ही है या किसी सुहाने ख्वाब ने उसे अपनी आगोश में ले रखा है। वो ख्वाब था या हकीकत? बड़ा दिलकश और आंखों को तरावट बख्शने वाला मंजर था। दूध की सी सफ़ेद दीवारें, दीवारों पर अवेजा खूबसूरत और दीदा जी बरशी कलीन और रश्मी पर्दे, संगे मरमर के फर्श पर थोड़े थोड़े फासले पर करीने से रखी गई छोटी छोटी नगरई तपायाँ, फर्श के वस्त में मखमली कालीन जिसके शोखो चकचल रंगों की ताजगी ये सोचने पर मजबूर कर देती थी कि इसे तैयार किए हुए अभी ज़्यादा देर नहीं गुजरी होगी। दीवारों में रोशनी के लिए बनाए गए ताकचों पर कुछ इस अंदाज के नक्शो निगार थे कि देखने वाला ये अंदाज़ा लगाने में खता खा जाता है कि ये ताकचे छत में बनाए गए हैं या दीवारों में। ताकचों से लेकर तमाम छत को कुछ इस तरह नक्शो निगार से ढांप दिया गया था कि उनकी हदूद आपस में मदगम होकर रह गई थी। छत के बीचों बीच लटकते हुए तलई फानूस की दिलकशी अपनी जगह मुनफरद थी। वो इस कमरे के शहर में काफ़ी देर तक मबहूत बैठी रही। वो यकीनन आलम नौ में है और यह सब कुछ किसी दिलकश ख्वाब का हिस्सा है। उसने गैर इरादी तौर पर खुद को चुटकी भरी, हल्की सी कराह उसके मुंह से निकल गई। वो खौफजदा होने की बजाय मखमसे का शिकार हुई क्योंकि भयानक अंधेरे में गार से यहाँ तक का सफ़र कैसे और कब तय हुआ था उसे कुछ भी याद नहीं था। उसका दिलो दिमाग गहरी तशवीश में मुब्तला था। वो अपने गुजरे कल के बारे में सोचने लगी। उसके जहन के दरीचे एक एक करके खुलने लगे। उसे अच्छी तरह याद था कि जब वो रात को सफ़र की थकान के बायस गहरी नींद की आगोश में उतर गई थी तो वो एक पथरीला गार ही था। फिर जाने रात के किस पैर उसकी आँख खुल गई तो उसे यह एहसास शिद्दत से सताने लगा कि वो गार में तन्हा है। रात को उसके दोनों साथी उसके साथ ही गार में मौजूद थे। उसने उन्हें कई बार पुकारा मगर कोई जवाब नहीं मिला तो उसने यही कियास किया कि वो शायद उसे तन्हा छोड़कर जा चुके हैं। फिर उसे यह ख्याल आया कि मुमकिन है कि वो दोनों गार के बहर राजो नियाज की दुनिया में मैव हों। वह अपने ख्याल को परखने के लिए अंधेरे में गार की नाहमवार दीवारें टटोलती हुई दिहाने की जाने बढ़ी। वो काफ़ी देर तक गार की दीवारों से उलझती रही मगर उसे दिहाने का रास्ता नहीं मिला था। इसी शशो पंज में उसे अचानक ये महसूस हुआ कि जैसे गार में घुटन सी बढ़ रही हो। उसे सांस लेने में मुश्किल पेश आने लगी। वो अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर कुछ देखने की कोशिश करती रही। शायद उसे कोई ऐसा सुराग मिल जाए कि हकीकत खुल जाए। फिर अचानक उसे आखिरी रस्म के बारे में थोड़ा थोड़ा सा याद आने लगा। कार में मौजूदगी, दिहाने की गुमशुदगी और फिर बढ़ती हुई घुटन ने उसके ख्याल को तकवीत दी। वो आखिरी रस्म के बारे में सोचकर खौफजदा हो गई। उसने काफ़ी देर तक अपनी सी कोशिश जारी रखी मगर वो हर बार नाकामी से दो चार हुई। गार का दिहाना भी गायब था और फिजा में घुटन बढ़ती जा रही थी। उसे थोड़ी ही देर बाद सांस लेने में खासी दुश्वारी पेश आने लगी।
उसका पूरा जिस्म पसीने से शराबोर था। बिल आखिर वो हिम्मत हार बैठी। फिर सांस घुटने के बायस उसकी आंखें बंद होती चली गईं और वो गिर गई। इसके बाद क्या हुआ था उसे कुछ याद नहीं आ रहा था। वो अब कहाँ है और गार से यहाँ कैसे पहुँच गई? अगर कोई उसे यहाँ लाया है तो वो कौन हो सकता है? सवालों की बौछार उसके जहन में ही जान पैदा करने लगी। वो जमीन पर लगे हुए बिस्तर से बाहर निकली। नर्म कलीन पर वो इधर उधर टहलती हुई ये जायजा लेने की कोशिश कर रही थी कि शायद कोई और भी वहाँ मौजूद हो, मगर यह जानकर उसे शदीद हैरत हुई कि वो इतने बड़े कमरे में तन्हा थी। फिर उसकी नज़र दरवाजे पर जा पड़ी, जो कि पहलू की जानिब बड़े पुरअसरार अंदाज में बनाया गया था। अगर वो इस जानिब ना पहुंच पाती और अचानक उसकी निगाह दरवाजे पर ना पड़ती तो वो शायद यही समझती कि इस कमरे में कोई दरवाज़ा मौजूद नहीं है। उसके कदम खुद ब खुद दरवाजे की जानिब बढ़ गए। दरवाजे के पास पहुंचकर वो सजदे रह गई। वो लकड़ी का दरवाज़ा था जिसके दोनों पात बिल्कुल सपाट दिखाई दे रहे थे। दरवाज़ा खोलने के लिए कुंडा या हथी तक मौजूद नहीं थी। उसने दरवाजे को बाहर की जानिब धकेलना चाहा, मगर दरवाज़ा टस से मस नहीं हुआ। वो शायद बाहर से बंद था। उसे वो कमरा कोई पिंजरा महसूस होने लगा। वो परेशानी के आलम में टहलती हुई वापस अपनी जगह पहुंच गई। वो काफ़ी देर तक गुम में मुब्तला रही। उसे ये मालूम ही नहीं हो पाया कि दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर आ चुका है। वो सर झुकाए बैठी रही। उसका जहन वसवसों और खशियों के भंवर में फंसा निजात की राहें तलाश कर रहा था। अंदर आने वाले ने आहिस्तगी से खंकार कर उसे अपनी जानिब मुतवज्जे किया। वो चौंक कर उस अजनबी की जानिब देखने लगी जो उसके बिल्कुल पास खड़ा था। वो अजीब सी निगाहों से उसे देखने लगी, क्योंकि यह चेहरा उसके लिए अजनबी तो था ही, मगर जाने क्यों उसे यह शक हो रहा था कि उसने उसे पहले भी कहीं देखा है, मगर कहाँ। इस बारे में वो कोई अंदाज़ा नहीं कर पाई। अजनबी के चेहरे से उसकी उम्र 30 साल के करीब दिखाई देती थी। वो उसे देखकर धीरे से मुस्कुराता हुआ मुखातिब हुआ, कैसी हो गुलवकोज? तुम्हें यहाँ कोई तकलीफ तो नहीं महसूस हो रही? गुलवकोज उसके नाम से अपना नाम सुनकर दंग रह गई। उसने कोई जवाब नहीं दिया, बस खामोश बैठी उलझी निगाहों से उसे तकती रही। वो अपने जहन पर जोर देने में मसरूफ़ थी कि शायद यह चेहरा उसकी पहचान में आ जाए। अजनबी उसके चेहरे पर फैली सरासीमगी का मफहूम समझ चुका था। वो एक कदम पीछे हट गया। उसके चेहरे पर फैली मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हो गई। नाजरीन, दूसरी सुबह मतीउद्दीन ने फौनाजो खान को हिदायत की कि अब इस इलाके में मज़ीद क़याम करना मुनासिब नहीं है। हमें फौरी तौर पर सराय की जानिब बढ़ना चाहिए। फौनाजो खान ने भी उसकी राय की तईद की। दोनों ने मिलकर अपना सामान समेट कर घोड़ों पर लादा और सराय का रुख किया। मतीउद्दीन अभी तक शंख खान के बारे में सोच रहा था। वो मद्दे मुकाबले आने से भी हिचकिचा रहा है और इम्कान अंदाज से इस लड़ाई में फाते रहने का भी ख्वाहिशमंद है। अगर वो वाकई गुलवकोज का मंगेतर था तो गुलवकोज को जब आखिरी रस्म की सज़ा दी जा रही थी तो उस वक्त उसकी चाहत को क्या हो गया था। दूसरी तरफ अनाजो खान मतीउद्दीन की मसलत अंगेजी से बिल्कुल मुतफिक नहीं था। उसके ख्याल में शंख खान जैसे लोमड़ी नुमा मकार दुश्मन को खामखा वार करने के मौके फराम नहीं करना चाहिए थे। वो मतीउद्दीन की रफाकत में मायूसी का शिकार दिखाई दे रहा था। उसके फूले हुए चेहरे ने उसकी सारी शख्सियत को मुज़ैका खेज बनाकर रख दिया था। मतीउद्दीन अपने ख्याल में खोया हुआ घोड़ा दौड़ा रहा था कि अचानक बेख्याली में उसकी निगाह फनाजो खान के चेहरे पर पड़ गई। वो चौंक गया। उसने फनाजो खान को हाथ के इशारे से घोड़ा ठहराने के लिए कहा। फनाजो खान उसके बेवक्त इशारे पर परेशान दिखाई देने लगा। उसने तेज़ी से अपने तराब में निगाह दौड़ाई। उसने ठहरने के इशारे को किसी खतरे पर कियास किया था। उसने घोड़े की बागें खींचकर उसे मतीउद्दीन की जानिब हरकत दी। दोनों जब करीब पहुंच गए तो फनाजो खान ने यूं रुकने पर इस्तफसार किया, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? मतीउद्दीन ने संजीदगी से दरियाफ्त किया, क्या मतलब? फनाजो खान इस बेतुके सवाल पर जज्बज दिखाई दिया। मेरा ख्याल है कि मैंने कोई ऐसा सवाल नहीं किया कि मुझे मज़ीद वजाहत करना पड़े। क्या यही पूछने के लिए मुझे रोका है? फनाजो खान के चेहरे की रगें तन गईं। तुम्हारे फूले हुए चेहरे पर नज़र पड़ी थी तो मुझे महसूस हुआ कि शायद तुम्हारी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। मतीउद्दीन ने धीमे अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा। मतीउद्दीन, फनाजो खान तेज़ लहजे में बोला, इस वक्त किसी किस्म का बेहुदा मजाक करने से गुरेज करना
یہ نہ ہو کہ میں تمہیں یہیں دفن کرنے پر مجبور ہو جاؤں۔ فناجو خان کے تیور خاصے تیکھے دکھائی دیے تھے۔ متی الدین کو بخوبی اندازہ ہو گیا کہ فناجو خان کو اس وقت چھیڑنا مناسب نہیں ہے، ورنہ وہ کسی بھی لمحے ہتھے سے اکھڑ سکتا ہے۔ شاید تمہیں اب میرا ساتھ گوارا نہیں ہے۔ متی الدین نے سنجیدہ ہو کر کہا، یہ بات نہیں ہے، مجھے تمہاری رفاقت سے کوئی شکوہ نہیں، مگر جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے سخت اختلاف ہے۔ میں تمہیں اتنا بزدل نہیں سمجھتا تھا۔ فناجو خان ہونٹ کاٹتا ہوا بولا، میں جانتا ہوں کہ تمہیں شنگ خان پر بے حد غصہ ہے، مگر اسے قتل کرنے پر ہمیں کچھ بھی حاصل نہیں ہونا تھا۔ تم یہ سمجھنے کی کوشش کرو کہ اس کی بدولت ہی ہمیں گل وقوز کے بارے میں اصلیت معلوم ہوئی ہے۔ میں بیکار میں اپنا وقت گنوانے کا خواہش مند نہیں ہوں۔ شنگ خان کو ہم کسی بھی وقت سبق سکھا دیں گے۔ متی الدین نے کہا، تم نرے احمق ہو، تم ابھی تک یہ نہیں سمجھ سکے کہ شنگ خان ہمیں اپنی مطلب براری کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ فناجو خان اس کی بات سے اختلاف کرتے ہوئے بولا، کیا مطلب؟ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ متی الدین اس کے منہ سے غیر متوقع بات سن کر چونک پڑا۔ شنگ خان نے تمہیں جان بوجھ کر زندہ رہنے کا موقع دیا ہے۔ یہ بات نہیں ہے کہ وہ تم سے کمزور تھا یا مقابلے کی سکت نہیں رکھتا تھا، وہ صرف یہ چاہتا ہے کہ تم گل وقوز کو تلاش کرو، اور جب تم کامیاب ہو جاؤ تو وہ اس وقت تمہیں ہلاک کر کے گل وقوز کو حاصل کر لے۔ وہ یہ کیسے سوچ سکتا ہے کہ میں واقعی گل وقوز کو تلاش کر لوں گا، حالانکہ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ وہ اس وقت کہاں ہے۔ متی الدین کے چہرے پر حیرت کی شکنیں گہری ہو گئیں۔ شنگ خان کو یہ معلوم ہو چکا ہے کہ تم ہی گل وقوز کے محبوب ہو، جس کے لیے گل وقوز نے سب کچھ ٹھکرایا تھا۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ گل وقوز کو آخری رسم کی سزا کیوں دی گئی تھی۔ شنگ خان کو اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ جیسے تم گل وقوز کی تلاش میں کوہ سرخ تک پہنچ گئے تھے، اس طرح تم اس کا سراغ لگانے میں ایک دن ضرور کامیاب ہو جاؤ گے۔ کوہ سرخ پر گل وقوز کے بارے میں جو کچھ مجھے معلوم ہوا تو وہ محض ایک اتفاق تھا۔ زندگی میں ایسے اتفاقات انسان کو کامیابی سے قریب کر دیتے ہیں۔ فلاسفروں جیسی باتیں بھی کر سکتے ہو، یہ بات میرے علم میں نہیں تھی۔ متی الدین نے اس کے چہرے کی جانب غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ فناجو خان نے اس کی بات پر بھویں چڑھا دیں۔ چند لمحوں کی گفتگو نے فناجو خان کے ذہن پر چھائے ہوئے غبار کو رفع کر دیا تھا۔ وہ اپنی سادہ اور بے لوث عادت کے باعث جلد ہی اعتدال پر آ گیا۔ وہ دونوں کوہ سرخ سے کافی دور برف کے میدان میں پہنچ چکے تھے۔ چھوٹی چھوٹی برف سے ڈھکی جھاڑیاں اس میدان میں جا بجا پھیلی دکھائی دے رہی تھیں۔ صبح کا پہلا پہر گزرنے والا تھا۔ اس لمحے ہوا میں تیزی پیدا ہونے لگی، پھر بادلوں کی چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں سورج کے قریب ہونے لگیں۔ میرا خیال ہے کہ برف باری کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے۔ ہمیں تیز رفتاری کا مظاہرہ کرنا ہوگا، ورنہ ہم طوفان میں پھنس کر برف میں ہی دفن ہو جائیں گے۔ فناجو خان نے اسے آگاہ کیا۔ متی الدین نے بھی اس کی بات پر ساتھ کیا۔ وہ دونوں گھوڑوں پر سوار ساتھ ساتھ آہستگی سے چل رہے تھے۔ فناجو خان نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی تو گھوڑا ہوا سے باتیں کرنے لگا۔ متی الدین نے فناجو خان کی جانب دیکھتے ہوئے اس کی تقلید میں اپنے گھوڑے کو ایڑ لگانا چاہیے، مگر گھوڑا بری طرح بھٹک گیا۔ متی الدین کے لیے گھوڑے کا بھٹکنا غیر متوقع بات تھی، اس لیے وہ فوراً سنبھل نہ سکا اور الٹ کر زمین پر آن گرا۔ فناجو خان کے کانوں میں گھوڑے کی تیز ہنہناہٹ پڑی تو اس نے مڑ کر دیکھا۔ متی الدین کو گرتے ہوئے دیکھ کر اس نے اپنے گھوڑے کی باگیں کھینچ کر اسے تیزی سے موڑا اور متی الدین کی طرف بڑھنے لگا۔ متی الدین کے پاس پہنچ کر وہ تیزی سے نیچے اترا۔ متی الدین بے دھیانی میں نیچے گرا تھا، اس لیے اس کی کمر میں موچ آ گئی۔ وہ اٹھنے کی کوشش تو کر رہا تھا، مگر کمر میں اٹھنے والا شدید درد اس کی کوشش کو ناکام کیے ہوئے تھا۔ فناجو خان نے ہاتھ بڑھا کر اسے پاؤں پر کھڑا کیا۔ متی الدین بمشکل سیدھا ہوا۔ وہ حیرت بھری نگاہوں سے گھوڑے کی جانب دیکھنے لگا، کیونکہ یہ پہلا موقع تھا کہ گھوڑے نے اپنے مالک کو گرا دیا تھا۔ ہوا میں تیزی بڑھ چکی تھی۔ فناجو خان نے متی الدین کے گھوڑے کو پیار سے پچکارتے ہوئے اس کی گردن تھپ تھپائی۔ متی الدین کے کپڑوں پر برف کے ذرے چمکتے دکھائی دے رہے تھے۔ فناجو خان نے گھوڑے کی باگیں اس کی جانب بڑھا کر چلنے کا اشارہ کیا۔ زیادہ چوٹ تو نہیں آئی ہے؟ نہیں، بس ذرا کمر میں جھٹکا لگا ہے۔ تم بے فکر رہو، میں گھوڑے پر سفر کرنے کے قابل ہوں۔ متی الدین نے اسے تسلی دی اور گھوڑے کی جانب بڑھ گیا۔ شاید تمہارا رومال گر گیا ہے۔
فیناجو خان نے برف پر گرے ہوئے کپڑے کے ٹکڑے کو اٹھا کر اس کی جانب بڑھایا۔ متی الدین رومال کے نام پر مڑا۔ سفید کپڑے کا چھوٹا سا ٹکڑا فناجو خان کے ہاتھ میں لہراتا دکھائی دیا۔ یہ میرا نہیں ہے، تم چاہو تو اپنے پاس رکھ لو ورنہ پھینک دو۔ متی الدین نے اس پر اچڑتی سی نگاہ ڈال کر جوسر گئی اور گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ فناجو خان نے اس کی بات پر اس کپڑے کے ٹکڑے کو اپنی آنکھوں کے سامنے لہرایا اور پھر اسے ہوا میں چھوڑ دیا۔ رومال ہوا کے زور سے ان کے آگے کی جانب اڑنے لگا، مگر دوسرے ہی لمحے فناجو خان تیزی سے اس رومال کے پیچھے لپکتا دکھائی دیا۔ متی الدین اس کی حرکت پر دم بخود سا کھڑا رہ گیا۔ ناظرین، سلطان ملک الکامل بغداد کی تباہی کا حال سن کر نصف راہ سے نہایت سرعت سے واپس میاں فرقین لوٹ آیا تھا۔ اسے پورا یقین تھا کہ ہلاکو خان کا اگلا ہدف وہی بنے گا۔ اس نے تیز رفتاری سے اپنے قلعوں اور شہروں کے استحکام کا انتظام کیا۔ اسی دوران اس نے اپنی ریاست میں موجود تمام خانہ بدوش قبائل کو یہ احکامات بھجوائے کہ وہ جس قدر جلدی ہو محفوظ و مستحکم مقامات کی جانب کوچ کر جائیں۔ وہ خود میاں فرقین کے قلعے میں پوری تیاری کے ساتھ تتاریوں کا انتظار کرنے لگا۔ ہلاکو خان بغداد کی جانب سے جب بے فکر ہو گیا تو اسے ملک الکامل کا خیال آیا۔ اس کے بارے میں اسے خبر مل چکی تھی۔ اس نے بغداد کی جانب پیش قدمی کی تھی، مگر بیچ راہ سے ہی لوٹ گیا تھا۔ ہلاکو خان نے اس کی حرکت کو بغاوت قرار دیتے ہوئے اس کے قتل کا حکم جاری کر دیا۔ اس نے ایک بڑا لشکر اپنے بیٹے بوقا خان کی قیادت میں دیار بکر کی جانب روانہ کیا۔ ایک دوسرا بڑا لشکر دمشق کی جانب سلطان ملک الناصر کی سرکوبی کے لیے روانہ کیا گیا۔ بوقا خان نے میاں فرقین کے قلعے پر پہنچ کر محاصرہ کر لیا۔ سلطان ملک الکامل نے وقفے سے اپنی جنگی حکمت عملی کے مطابق اس پر تابڑ توڑ حملوں سے اسے بے حد نقصان پہنچایا۔ بوقا خان 3 ماہ تک وہیں پڑا رہا۔ تتاری لشکر جس میں بڑی بڑی منجنیقیں موجود تھیں، جن سے وہ پتھر اور آگ کے دہکتے گولے قلعے میں پھینکتے۔ سلطان ملک الکامل کے لشکر میں شامل مجاہدین ان پتھروں اور آگ کے گولوں کو نہایت صورت انگیزی سے اندر نصب کی گئی منجنیقوں کی مدد سے واپس پھینک دیتے۔ یہ عمل تتاری لشکر کے لیے بڑا حیرت انگیز تھا۔ وہ یہی سمجھتے کہ اندر کوئی ایسی قوت موجود ہے جو ان کے پتھروں اور گولوں کو اندر داخل ہی نہیں ہونے دیتی بلکہ واپس لوٹا دیتی ہے۔ مجاہدین کا طریقہ جنگ بے حد مناسب اور عمدہ حکمت عملی پر مبنی تھا۔ یہی وجہ تھی کہ بوقا خان پوری کوشش کے باوجود میاں فارقین شہر کے قریب بھی نہیں پھٹک پایا۔ مجاہدین سفید لباسوں میں ملبوس اچانک قلعے سے نمودار ہوتے اور تتاریوں کی بڑی تعداد کو تہہ کرتے ہوئے واپس لوٹ جاتے۔ ان کے باہر نکلنے کا کوئی وقت مقرر نہیں تھا۔ بوقا خان اس طرز عمل پر کافی پریشان ہونے لگا۔ 3 ماہ کی مسلسل کشمکش کے باوجود میاں فارقین تسخیر نہ ہونے پر ہلاکو خان نے جرحانہ انداز میں اپنے بیٹے بوقا خان اور قابل سالاروں کو ڈانٹا۔ میں نے تو مسلمانوں کا مرکز اور سب سے مستحکم شہر بغداد صرف 1 ہفتے کی قلیل مدت میں حاصل کر لیا تھا۔ تم کیسے نااہل سالار ہو کہ 3 ماہ گزر گئے ہیں اور تم سے ایک چھوٹا سا قلعہ فتح نہیں ہو سکا۔ بوقا خان اپنے باپ کی سرزنش برداشت نہیں کر سکا اور اس نے کھلے الفاظ میں لکھ بھیجا، پدر محترم، بغداد کی بات نہ کیجیے کیونکہ وہ آپ کی بدعہدی سے حاصل کیا گیا ہے، جبکہ مجھے یہاں تلوار چلانا پڑ رہی ہے اور ہر روز سینکڑوں سپاہی ہلاک ہو جاتے ہیں۔ آپ اس مقام کا قیاس بغداد سے نہ ہی کریں تو اچھا ہوگا۔ جب وہ بوقا خان کا پیغام ہلاکو خان کو ملا تو وہ کھول اٹھا اور اس نے قاصد کے ہاتھ پیغام بھجوایا، میرے بیٹے سے کہہ دو کہ وہ میری آنکھوں سے دور رہے ورنہ میں اسے پہلی نظر پڑتے ہی قتل کر ڈالوں گا۔ میں اس امر پر قسم کھاتا ہوں کہ میں تجھے 3 دن میں میاں فارقین فتح کر کے دکھاؤں گا۔ ہلاکو خان نے قاصد کی روانگی کے فوراً بعد اپنی افواج کو میاں فارقین کی جانب کوچ کرنے کا حکم دیا۔ اطاعت گزار مسلمان سلطانوں کی افواج ہلاکو خان کی زیر قیادت اپنے اگلے ہدف کی جانب روانہ ہو گئیں۔ اس لشکر میں جہاں تتاری اور مسلمان موجود تھے، وہیں ان کے شانہ بشانہ ایوبی خاندان کے پرانے دشمن ہاسپٹلرز اور ٹیمپلرز بھی شامل تھے۔ نصرانیوں کی بڑی جماعت اپنے حکمران ریمنڈ کے ساتھ ہلاکو خان کے لشکر میں شامل تھی۔ ہلاکو خان کے مطیع امیر موصل بدر الدین لولو کا فرزند علاء الدین لولو اپنے باپ کی جگہ مسلمانوں کے لشکر کی قیادت کر رہا تھا۔ ہلاکو خان کے پہنچنے پر وہاں موجود تتاری لشکر کے جوش میں بے حد اضافہ ہوا۔ ہلاکو خان نے سب سے پہلے میاں فارقین کے قلعے کا حدود ربطہ ملاحظہ کیا
تو اسے بخوبی اندازہ ہو گیا کہ اس قلعے کی تذکیر حقیقتاً مشکل مرحلہ ہے۔ اس نے پہلے دن بھرپور انداز میں قلعے پر سنگ باری کی اور فصیل کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، مگر اندھیرا چھانے تک اسے کوئی بڑی کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ دوسرے دن بھی کوئی نتیجہ نہ نکل پایا۔ تیسرے دن کی ناکامی کے بعد ہلاکو خان نے یہ سمجھ لیا کہ اس قلعے کی تذکیر مقابلے کی صورت میں ممکن نہیں، اس کے لیے کوئی دوسرا طریقہ اختیار کرنا پڑے گا۔ اس نے جنگ بندی کا اعلان کر کے تمام افواج کو خیموں میں آرام کرنے کا حکم دے دیا۔ مجاہدین ہلاکو خان کی حکمت عملی پر خاموش ہو گئے، وہ اس کی جانب سے پہل کے منتظر تھے۔ والی موصل سلطان بدر الدین لولو کے فرزند علاؤالدین لولو نے تیسرے دن مجاہدین کو دعوت دی کہ وہ سب اس کے ساتھ چلیں، کیونکہ یہاں لڑنا گناہ عظیم کے مترادف ہے۔ سپاہیوں نے تتاری خطرے کی جانب اس کی توجہ مبذول کری، تو اس نے انہیں اطمینان دلایا کہ تم سب بے فکر ہو، کچھ نہیں ہوگا۔ سپاہیوں کی چھوٹی سی تعداد اس کے ساتھ جانے پر رضامند ہو گئی، جبکہ باقی ماندہ تتاری خوف میں اس قدر مبتلا تھے کہ انہوں نے اس کے ساتھ فرار ہونے سے صاف انکار کر دیا۔ علاؤالدین لولو نے انہیں ان کے حال پر چھوڑا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ چپکے سے لشکر گاہ سے باہر نکل آیا۔ وہ تیز رفتاری سے سفر کرتا ہوا فلسطین کی جانب بڑھ گیا، کیونکہ اسے اس بات کا احساس تھا کہ اس کے لشکر سے نکل جانے پر ہلاکو خان ہتھے سے اکھڑ جائے گا اور اس حرکت کو بغاوت قیاس کرے گا۔ اب وہ وقت زیادہ دور نہیں جب اس کا باپ امیر موصل بدر الدین لولو ہلاکو خان کے عتاب کا شکار ہو جائے گا۔ وہ تیز رفتاری سے سفر کرتے ہوئے بلاد مصر کی جانب بڑھتا رہا۔ وہاں اس کی بہن ملکہ بدر منیر موجود تھی، اس کے پاس وہ محفوظ رہ سکتا تھا۔